جنة البقيع. اندر اجازت نہیں ہے ہوتی تو جاتے لوگ شاید. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جميل. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم. اي اكرم بھائی ببلو بھائی دیکھو یہاں مٹی نہیں ہے. کہاں سے لے کے آؤں مٹی تمہارے لیے؟ یہ جنت البقیع قبرستان ہے. اس کی بھی چاروں طرف سے باؤنڈری ہوئی ہوئی ہے. اس لیے مٹی ملنا یہاں بہت مشکل ہے دوست. میں اس لیے تمہیں دکھا رہا ہوں کہ میں نے کوشش نہیں کی. میں نے کوشش کی لیکن یہاں مٹی ملنے کا نام و نشان نہیں ہے. یہاں